بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج تحریک لبیک یا رسول اللہ کے قائدین کا اہم اجلاس مرکز تحریک لبیک یا رسول اللہ صدر ہزار لاہور میں منعقد ہوا، جس میں اہم فیصلے کیے گئے. ان میں سے پہلا فیصلہ یہ ہے کہ 30 مارچ 2018 بروز جمعہ ملک بھر کے تمام بڑے شہروں میں موٹر سائیکل ریلی کا انعقاد کیا جائے گا، جو کہ داتا دربار احتجاج کے حوالے سے تیاری کے سلسلے میں منعقد کی گئی ہیں. اس سوال سے تمام ذمہ داران اور کارکنان اس ریلی کی بھرپور تیاری فرمائیں، اور معاہدہ فیض آباد کے حوالے سے حکومت اور گارنٹر سے اس معاہدے کو من و عن پورا کرنے اور اس پر عمل درآمد کروانے کا بھرپور مطالبہ فرمائیں. نمبر دو، ملک بھر کی جس جس یونیورسٹی میں ڈاکٹر عبدالسلام قادیانی کے چیئرز قائم کی گئی ہیں، انہیں فی الفور ختم کیا جائے. اس کے علاوہ دیگر فیصلہ جات وقتاً فوقتاً انشاءاللہ آپ کی خدمت میں پیش کر دیے جائیں گے. لبیک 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 لبیک.